السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ گائز، امید ہے کہ آپ خیریت سے ہوں گے۔ گائز، آج کی ویڈیو میں ہم آپ کو جو ہے نا نیو ایونٹس کے بارے میں بتائیں گے، کیونکہ کافی دن ہو گئے کہ ہم نے ویڈیو نہیں بنائی۔ صحیح ہے، اس کے ریزن یہ ہے کہ ہمارے جو ہے نا یہاں پہ انٹرنیٹ بہت جو ہے نا سلو چلتا ہے، اور مطلب انٹرنیٹ کا پرابلم ہے، اور دوسرے جو ہے نا ٹائم بھی نہیں ملتا۔ لیکن پھر بھی میں کوشش کرتا ہوں کہ آپ کے لیے ویڈیو میں لاؤں اور اچھی سے اچھی کوالٹی کی ویڈیو بنائیں۔ جو آج کی ویڈیو، اس میں ہم بات کریں گے کہ کل جو نا کون کون سے جو نا ایونٹس گیم میں آنے والا ہے، ٹھیک ہے؟ تو اس کے لیے جو نا ہمیں ٹائم جمپ کرنے کی ضرورت ہے، تو میں سب سے پہلے ٹائم جمپ کرتا ہوں اور پھر آپ سے ملتا ہوں۔ اے فیو مومنٹس لیٹر، فائنلی میں نے جو نا ٹائم جمپ کر لیا ہے، ٹھیک ہے؟ اور یہاں پہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ دو ایونٹس آنے والے ہیں۔ صحیح ہے، ایک مافیا جو نا جیک پوٹ آف دا منتھ ہے، صحیح، جس میں آپ کو جو ہے نا یہ والا اسٹرائکر دیکھنے کو ملے گا۔ صحیح ہے، سب سے پہلے جو ڈون اسٹرائکر ہے اور یہ لیجنڈری اسٹرائکر ہے، صحیح ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا جیک پوٹ آف دا منتھ کے دو ٹکٹس ہے، اور اس کے ساتھ جو ہے نا اس کے مطلب ہے کہ فل پیسز ہے، ٹھیک ہے؟ ہو سکتا ہے کہ یہ جو لیجنڈری اسٹرائکر ہے یہ فل میکس ہو جائے، صحیح ہے۔ اور اس میں جو ہے نا آپ کو فلیش بیک چیسٹ اور ساتھ میں یہ ایموجی اور ایک اوتار بھی دیکھنے کو مل رہا ہے، یعنی اتنی ساری چیزیں صرف ایک ہی ایونٹ میں منی کلپ جو ہے نا اس دفعہ آپ کو دے رہی ہے، صحیح ہے؟ جو کہ آپ جو ہے نا کسی بھی ٹیبل پہ گیم پلے کریں گے تو آپ کو جو ہے نا اس کے پوائنٹ ملیں گے، صحیح ہے۔ اور جو مافیا جیک پوٹ آف دا منتھ ہے، اس میں جو ہے نا آپ کو ایک فریم دیکھنے کو ملے گا، اور باقی جو نا جو نارمل آئٹم ہوتی ہے وہی چیزیں ہیں، صحیح۔ تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ یہ والا جو فریم ہے نا یہ آپ کو جیک پوٹ آف دا منتھ میں ملے گا۔ اس کے ساتھ جو ہے نا فلیش بیک کی چیسٹ ہے، اور ساتھ میں جو ہے نا ایک گولڈن چیسٹ بھی ہے، صحیح ہے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے نا یہ جو آپ کو ایونٹ کمپلیٹ کرنا ہے، صحیح ہے، اس کے جو پوائنٹ ملیں گے نا وہ آپ کو نارمل گیم میں ہی ملیں گے، صحیح ہے۔ جیسے کہ آپ دیکھ سکتے ہو کہ یہاں پہ جو ہے نا 10 پوائنٹ آپ کو گیم میں ملیں گے، اور کوئی بھی اس کی چیسٹ اوپن کرتے ہو، صحیح ہے، گیم پلے کی، تو اس کی جو ہے نا 5 پوائنٹ ملیں گے، جیسے جو ہے نا آپ اپنا ایونٹ کمپلیٹ کر سکتے ہو، صحیح ہے۔ اور اس کے بعد جو ہے نا میں تھوڑا سا اور ٹائم جمپ کرتا ہوں اور آپ کو دکھاتا ہوں کہ اس کے بعد کون کون سا مطلب ایونٹ وغیرہ آنے والا ہے، صحیح ہے۔ تو فائنلی میں نے جو ہے یہاں پر ٹائم جمپ کیا، اور یہ والا جو اسٹرائکر ہے یہ جو ہے نا آپ کو گیم میں دیکھنے کو ملے گا، صحیح ہے، جو ہے نا 4-5 دن بعد جو ہے نا یہ جا کے آپ کو ملے گا، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے نا یہ والا اسٹرائکر بھی آپ کو مطلب پرچیز کرنے کے لیے ملے گا۔ تو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، پھر ملیں گے انشاءاللہ کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے، دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تھینکس فار واچنگ، ٹیک کیئر اینڈ بائے بائے۔